हाय व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। होपफुली आर गुड। व्यूअर्स, बहुत सारी फरमाइशें हैं, बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि मैडम रानी का इंटरव्यू किया जाए। तो आप लोगों की जो फरमाइश है वो सर आँखों पर, क्योंकि मैं जिस फ़िल्म की हीरोइन का आप लोगों ने सिफारिश की है, रिक्वेस्ट की है और ख़्वाहिश की है कि मैं उनका इंटरव्यू करूं, उनका ज़िक्र करूं, उनके बारे में कुछ बताऊं, तो वो फ़िल्म स्टार वाक़ई उनका फ़नी कद बहुत ज़्यादा था, बहुत अच्छे आर्टिस्ट। और सबसे बड़ी बात, वो एक ऐसी मिसाल थी जिन्होंने बहुत स्ट्रगल की। कुछ आर्टिस्ट होते हैं कि उन्हें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है तो फिर वो उसमें मेहनत करके आगे आते हैं या पहली फ़िल्म से ही उनको नाम और मकाम मिल जाता है। जैसे कि मैं पहली फ़िल्म में सुपरहिट, दूसरी फ़िल्म रंगीला वे सब तो सोनिया सुपरहिट, तीसरी फ़िल्म ये अमन वो भी सुपरहिट। मगर मैडम रानी ने फ़िल्में बहुत की, लेकिन उनको हर फ़िल्म में उनके लिए एक ऐसा नया तजुर्बा और स्ट्रगल करने का एक बड़ा मुश्किल टास्क था। बहरहाल उन्होंने हर फ़िल्म में मेहनत की। पाकिस्तान इंडस्ट्री का वो खूबसूरत चेहरा, वो हसीन आंखें जिनके बारे में शायर ने कहा है, तेरी आंखों की इतनी शोहरत है, मैं कदे बंद होने वाले हैं। हल बड़े कीमती तरीके से मसले चंद होने वाले हैं, तेरी आंखों की इतनी शोहरत है, मैं कदे बंद होने वाले हैं। और अहमद फराज ने कहा, सुना है हश्र हैं उनकी गज़ाल सी आंखें, सुना है हिरन उसे दश्त भर के देखते हैं। वाकई बहुत खूबसूरत आंखें थी, आवाज़ बहुत खूबसूरत थी, एक्टिंग उन्होंने बड़ी स्ट्रगल से उस पर काबू पाया और लोगों के दिलों में एक मकाम बनाया, घर बनाया। फिल्में सुपरहिट हुई, लेकिन एक बात का जिक्र मैं ज़रूर करूँगी। उससे पहले उन्होंने बहुत सारी फ़िल्में की। एक फ़िल्म बहुत सुपरहिट हुई, जिंदा खां के जान सजना। वो पंजाबी फ़िल्म थी, भट्टी पिक्चर्स की। भट्टी पिक्चर्स एक बहुत बड़ा इदारा था, तो उसमें ये गाना जिंदा खा के जान सजना और भूल गई मैं भूल गई हो, उस वक्त हम लोग स्कूल में पढ़ते थे, लेकिन ये गाना इट वाज सच अ सुपर हिट सॉन्ग कि जो भी कोई बात होता था ना तो कहता था भूल गई मैं भूल गई हो। तो इस फिल्म को से उनको कुछ रिकग्निशन मिली, उनकी शनाख्त हुई, लेकिन जो सारा क्रेडिट ऑलमोस्ट जाता है वो ये कि उर्दू फिल्मों ने उनकी, हसन तारिक साहब जो उनके शौहर भी थे, शादी हुई थी और अल्लाह ताला ने उनके आंगन में बड़ा खूबसूरत फूल खिलाया राबिया हसन की शक्ल में। तो जितनी मेहनत हसन तारिक ने रानी साहिबा पे की वो बहुत कम लोग करते हैं, और जितना प्यार किया, जितनी उनको एक मकाम दिलाने के लिए दिन रात की तगोदो की, क्रेडिट गोज़ टू हसन तारिक। लेकिन रानी साहिबा अगर मेहनत ना करती, रिस्पॉन्ड ना करती, और इतनी मेहनत से वो दिन रात अपनी जान को जान नहीं समझा और काम करती रही। तो ये बहुत कम लोग होते हैं। और केमिस्ट्री मिल जाना, जैसे रानी और हसन तारिक साहब की एक केमिस्ट्री मिली, ज़िंदगी में भी इकट्ठे रहे, फिल्मों में भी इकट्ठे रहे, और सुपरहिट फिल्में उन्होंने दी, बहुत सारी सुपरहिट फिल्में जिसमें उमराव जान अदा, जो बचा था वो लुटाने के लिए आया। तहज़ीब और बहुत सारी इतनी फिल्में थी, तहज़ीब, उमराव जान अदा, और बहुत सारी फिल्में थी। ये फिल्में सुपरहिट हुई और लोग रानी के दीवाने हो गए। नागमणि बहुत अच्छी फिल्म थी, और दूसरी बहुत सारी ऐसी फिल्में थी जिनके इस वक्त नाम मुझे याद नहीं आ रहे। बहरहाल उनका काम, उनका मकाम वो वाकई काबिल सताइश है और रहेगा। तो उसके बाद ज़िंदगी में कुछ नशेबो फराज ऐसे होते हैं
جو انسان کو زوال کی طرف لے جاتے ہیں. ان کا فلمی زوال تو کبھی بھی نہیں آیا، لیکن زندگی ان کی زوال پذیر ہوئی. کچھ محبتیں، کچھ چاہتیں ایسی ہوئیں جنہوں نے ان کی زندگی میں ایک خلا پیدا کر دیا، اور کچھ ملاپ ایسے ہوئے جو جدائی پر منتج ہوئے. اور میڈم رانی اپنی نجی زندگی میں بہت سارے دکھوں کا شکار ہو گئی، تو انہیں کینسر جیسے موذی مرض نے آ لیا، جس کا وہ علاج کراتی رہیں. بہت کوشش کی، لیکن کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اور اس طرح وہ کینسر سے لڑتی اس جہان فانی سے رخصت ہو گئیں. ان کے فینس، ان کے محبت کرنے والے، ان کے پرستار ہمیشہ ان کی یادوں میں رہیں گی، دلوں میں رہیں گی، اور ان کی فلمیں ان کی یاد دلاتی رہیں گی. اور ان کی فلمیں آنے والے جو نئی جنریشن ہے، ایک اکیڈمی کی اور ایک انسٹیٹیوٹ کی حیثیت رکھتی ہیں. لوگ ان سے سیکھیں گے. نئی لڑکیاں اور نئے لڑکے ان فلموں کی ایکٹنگ سے کچھ ضرور حاصل کریں گے، کیونکہ یہ شاہکار فلمیں جو بن گئی ہیں، اب دوبارہ پاکستان فلم انڈسٹری کو ایسی فلمیں کم ہی نصیب ہوں. بڑے اسٹرگل کی ضرورت ہے. تو ناظرین، اسٹوڈیو میں ملتے جلتے تھے، میری سینئر تھیں. میں کوشش کرتی تھی کہ میں انہیں، واقعی جب وہ تیار ہو کے آتی تھی تو ان کو دیکھتے ہی رہنے کو جی چاہتا تھا. اور میں کہتی تھی باجی آپ کتنی خوبصورت ہیں، آپ کو پتہ ہے. مجھے کہتی تھی تم بھی تے سونی ہے نا، تو کیڑا کاٹیں. تو ایک دفعہ ایک ناشتے پہ ہم لوگ انوائٹڈ تھے، تو اس پہ میں نے دیکھا کہ میں تو ڈر کے کھاتی تھی. تو اس دن میں نے ان کو دیکھا کہ پائے وغیرہ تھے بریک فاسٹ پہ، اور ماشاءاللہ وہ پائے جو ہیں، وہ رانی صاحبہ نان اور پائے ڈبو کے کھا رہی تھیں. میں نے کہا باجی آپ کو کھانے سے ڈر نہیں لگتا؟ کہتی نہیں کوئی گل نہیں، میں ایک دو دن نا بالکل کھانا چھوڑ بھی دیتی ہوں. میں کہا دیٹس گڈ آئیڈیا، کہ جب اچھا کھانا ملے اس وقت کھا لینا چاہیے. میں نے بھی ان کی اسی راہ کو، اس عادت کو اڈاپٹ کیا، اور میں بھی جہاں پارٹی ہوتی ہے یا اچھا کھانا پڑے ہوتے ہیں، ملتے ہیں، تو اس وقت کھا لیتی ہوں. پھر ایک آدھ دن میں ویجیٹیبل سوپ یا ویجیٹیبل پہ گزارا کر لیتی ہوں، کیونکہ اچھا کھانا میری بھی کمزوری ہے، چھوڑا نہیں جاتا. تو بہت سارے، ایک دفعہ ہم نے ایک ٹریول بھی کیا، تو اس میں بھی دیکھا کہ بہت سافٹ ٹیمپرامنٹ کی خاتون تھی. بڑا پیارا ان کا وے آف ٹاکنگ تھا، سافٹ قسم کا. اور ایک آؤٹ ڈور پہ ہم اکٹھے ہوئے تو ہم اکٹھے بیٹھ جاتے تھے، کھانا اکٹھے کھانا، باتیں کرنی. میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا کہ کام میں کس طرح انوالو ہوتے، اور کس طرح اپنے کام کو وہ بہت زیادہ اہمیت دیتی تھی. تو فلموں کا ان کا جو تھا، جو گراف ایک رہا ہے، ایک سٹیٹس، ایک لیول رہا ہے، وہ ناقابل فراموش ہے. تو امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو ان کے حوالے سے، ناظرین بات ہے جو آرٹسٹ چلے گئے ہیں اس دنیا سے، ان کا ذکر کرتے ہوئے کچھ ڈپریس تو بندہ ہوتا ہے نا، کیونکہ اتنے حسین چہرے جب تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتا ہے وہ دنیا میں رہتے ہیں، پھر سب کو خاک میں ملنا ہے اور سب چلے جاتے ہیں. میری ان سے بہت اچھی، جب بھی ملتی تھی میں انہیں بہت پیار سے، بڑے احترام سے ملتی تھی، وہ بھی بڑی شفقت سے پیش آتی تھی. تو آج کل اکثر میری رابعہ حسن جو ان کی بیٹی ہے، رانی اور حسن طارقی، وہ ان سے ملاقات ہوتی رہی ہے میری. بہت پیاری، بڑی لونگ ہے، بڑی ماں کی طرح، بڑی خوبصورت باتیں کرنے والی، اور بڑی سافٹ ٹیمپرامنٹ کی ہے. تو میں اس سے اکثر ملتی رہتی ہوں. رابعہ نے میرا انٹرویو بھی کیا تھا ایک جگہ، وہ کر رہی تھی، ہوسٹنگ کر رہی تھی، تو پھر ہم نے مل کے بڑا خوبصورت وہ انٹرویو کیا. اور ہوپ فلی میں کوشش کروں گی
کہ میں رابعہ کو اپنے یوٹیوب چینل پہ لا کر ان کا ایک پیارا سا مزیدار چسکے دار کرسپی کرنچی سا انٹرویو کروں. اوکے, پرومس. تو اب اپنی میزبان شو کو اجازت دیجیے. نیکسٹ ٹائم اور رانی صاحبہ کی جو یادیں ہیں, سویٹ میموریز ہے, میں اور بھی مختلف جو پروگرامس ہیں یوٹیوب چینل پہ میرے, میں ان کا ذکر کرتی رہوں گی جب بھی مجھے کوئی اچھا واقعہ یاد آئے گا. تو اب اپنی میزبانی شو کو اجازت دیجیے گا. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ٹائم کوئی اچھی ویڈیو لے کر آؤں گی جو آپ کو پسند آئے گی. اور آپ کی فرمائش کا میں احترام بھی کرتی ہوں, اور میں کنسیڈر کرتی ہوں کہ یہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ فلاں آرٹسٹ کو لائیں, اس کو لائیں. ٹھیک ہے, خوش. اب اجازت دیں. خدا حافظ.